ایک مومنین اور مومنات واسطے سورہ فاتحہ دی تلاوت فرما. ساڑھے بڑے دوست ہیں مولانا ملازم حسین 18,000 رامین ضلع جھنگ, انہوں کا انتقال ہو گیا تھے. آج 11 بجے جنازہ, انہوں کی مغفرت واسطے دعا فرماؤ, اللہ تعالیٰ اس کی قبر نو اور منزلہ آسان فرماوے. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, إني تارك فيكم الثقلين كتاب الله وإطرتي أهل بيتي, إن تمسكتم لن تضلوا بعدي بعد بلند. صلوات پڑھو. ماشاء اللہ, سالانہ جلسہ جناب آیت اللہ صاحب دا, کافی تعداد مومنین اور علماء کرام اور جناب مقلدین اور سرکار دے جو شاگرد تشریف لے آنن, ایک دینی مدرسہ ہے جڑا قبلہ آیت اللہ نے ادا قائم فرمائے. طالب علم علماء کرام, ظاہر ہے کہ اس دے اخراجات یہ مومنین دے سر تے. یہ بھی ایک تھوڑا امتحان ہے کہ تسا دین دے راہ تے کتنا خرچ کرتے ہو. علم محمد و آل محمد دے مشن جاری رکھن واسطے بندہ تھوڑا تھوڑا بھی کچھ گنجائش کر کے بھی اپنے واجبات ہی ادا کرے تو ساڑے پاکستان دے جتنا مدارس بڑے آسان طریقے نال جاری ساری رہ سکدن. چونکہ پاکستان دے وائزین دو قسم دے ہو گئے ہیں, انہیں نے تقسیم دو ہو گئے ہیں, اور تقریباً ہر جاتے ایسا ہی ہے, برادری دو قسم دے ہو گئی ہے. دو قسم دے کچھ حضرات کاروباری ہیں, کچھ حضرات واقعاً خدمت مومنین دے چ مصروف ہیں. آج تک سانو یہ پتہ نہیں چلیا کہ کاروباری کون ہیں اور ہمدرد اسلام یا قوم شیعہ دے کون ہیں. گھبرات نہیں گئے جی, چونکہ اللہ بھی کئی بن دیا ہے, نبی بھی کئی بن دیا ہے, تے امام بھی ڈھیر سارے بن دیا ہے. چلیا ہے نا مقابلہ, ہوں بندہ اندے وچ فصل کرے, تمیز دے کہ صحیح نبی کون ہے, صحیح امام کون ہے. اسی طرح جو صحیح ہوئے بس اندے نال بندہ لگ جاوے و تردد نہ کرے. آیا تسی پاکستان دے وچ یہ فصل یا تمیز کیتی ہے بھی ساڑے ملک وچ صحیح عالم کون ہیں تے کاروباری کون ہیں؟ پھر علماء سو بھی ہیں اور علماء صالحین بھی ہیں, ان یہ کیا علامت ہیں؟ عالم تو دونوں ہو گئے ماشاءاللہ, ریشاں بھی ہو گیا, امامے بھی ہو گئے, ابا بھی ہو گئے, لیکن علماء سو بھی وچ ہیں اور علماء صالحین بھی ہیں. جڑے علماء صالحین ہیں وہ توانو آخسن کچھ کرو, اللہ نو راضی کرو, اہل بیت نو راضی کرو, تسا انہاں نو راضی کر کے دا تے اللہ توانو راضی کرے سی.
بعض ایسے ہیں جڑے آدن سانو راضی کرو تو خدا راضی ہوئے سی. مسئلہ ایویں ہے نا جی. ہن عقائد ہی ہے مارو مار بھائی, فلانے دا عقیدہ باطل ہے تے فلانا دا عقیدہ صحیح ہے تے فلانا انج ہدا ہے تے فلانا انج ہدا ہے. اسا پاک رسول تو کیوں نہ جو پوچھوں, یا رسول اللہ اساں جو تیرا کلمہ پڑھتے ہیں تے آخری نبی تنو منتے ہیں, وحی دا سلسلہ بھی ختم ہو گئے, دین ناقص نہیں دین بھی کامل ہو گئے, تے سند لے کے گئے ہو کہ دین اللہ نے فرمایا میں دین کامل کر دیتا ہے. ہوں کوئی شک والی گل تو کوئی نہیں نا کہ کوئی شک والی گل ہے. لہذا رسول اعظم نے سانو ایک اصول دیتا ہے اور ارشاد فرمایا ہے, میرے بعد کوئی نبی نہ آسی کوئی وحی نہ آسی جی, اور نئی شریعت بھی نہ آسی نواں اسلام بھی نہ آسی. اسلام وہی ہو سی جڑا جناب آدم لے کے آئے تے سارے نبی لے کے آئے. نبی پاک دے کول کچھ بندے بیٹھن, سرکار تساں جو وہندے پیو اساں بے وارث ہو گئے, اساں مسائل شریعہ دینیہ گھر دے معاملات زکوٰۃ نماز روزہ حج یہ طریقہ کار جڑا ہے تسا فرما گئے ہو, تہاڈے بعد تو تہانوں ہی پتہ ہے کہ ہر نبی دی امت نے امت نہیں بلکہ علماء نے اس دین نو تمس کر دیتا. توجہ فرمائے دے بیٹھے ہو, دین نو خراب کر دیتا, بدعات نو ویچ لیا ہے. تیری ساری امت معصوم نہیں جو تیرا دین نہ خراب کرے سن. تو حضور پاک نے ارشاد فرمایا انی تارکن فیکم ثقلین, میں دو وزنی چیزاں چھوڑی وینا, دو وزنی چیزاں جڑی اے فرمان حدیث ثقلین تواتر تک پہنچی ہوئی ہے کہ دو وزنی چیزاں. یا رسول اللہ کیا کتاب اللہ, ایک ہی وے اللہ دی کتاب, اللہ دی کتاب ایک میری ہے اہل بیت, میری ہے اطراد ان تمسک تم. اگے حضور نے شرط لا لیتی ہے اگر تسا ان دو چیزاں نال متمسک رہے. اے نا خطرہ بھائی, چھوڑ ویسن قرآن بھی چھوڑ ویسن تے میری اطراد نو بھی چھوڑ ویسن. لہذا حضور نے ضمانت فرمائی ان تمسک تم, اگر تسی متمسک رہے انہ دو چیزاں نال یعنی قرآن نال اور میری اہل بیت نال اگر تہاڈا تمسک رہا تو حضرت فرمائیں پھر تسا ہرگز گمراہ نہ ہو سو. توجہ ہے سرکار, ہن اسا کتنا مانوس ہیں جڑا تحفہ سرکار سا کو عطا فرما گئے اللہ دی کتاب, اساں کتنا مانوس ہیں, کتنی دفعہ تلاوت کرتے ہیں, کتنی دفعہ اندے معنی اور مفہوم اور تفسیر دا مطالعہ کرتے ہیں. توجہ نہیں فرما رہے, اے کیسی کتاب ہے, اللہ دی کتاب ہے نا, ہے نا. اور دوستو عزیزو اساں انتظار کر رہے ہیں امام زمانہ دی اور ہر ویلے دعا مانگتے ہیں کہ مولا تشریف لے آون تے گناہگار اکھاں ویکھن, مولا تشریف لے آون اے گناہگار اکھاں ویکھن. کیوں کہ اے نمائندہ ہے, اے اللہ دی حجت ہے, اے اللہ دی دلیل ہے, ساڈا بارواں امام, بارواں امام. میرے دوستو میرے عزیزو, پہلے تسا مانوس ہو, پہلے تسا دوستی قرآن نال تے رکھو. اس سے تو کوئی کلام نہیں نا کہ اللہ دا کلام ہے, کتنی دفعہ تلاوت کرتے ہیں, کتنی دفعہ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں, کتنے دفعہ اصل تفسیر دا قرآن ہے تیرے گھر ہے نا, ہر گھر چ تقریباً
کتنا اسا تلاوت کرتے ہیں اور بچہ نو کتنا متوجہ کرتے ہیں کہ اللہ دا کلام ہے تے اس نو پڑھو. کیا اے انتظام گھر وچ فرمایا ہوئے؟ جی میں تے نہیں پڑھ سکتا، میرا پوتر ہے انشاءاللہ اٹھویں پڑھ دے، کچھ شروع کر. بھئی تو کیوں نہیں پڑھ سکتا؟ جڑا بندہ روٹی کھا سکدے او قرآن پڑھ سکدے، اگر پڑھیا ہویا نہیں تے کسی اہل علم کولو بھی او کیا کر پڑھ سکدا ہے نا کہ نہیں پڑھ سکدا؟ ہن دیکھ تینوں قرآن نال کتنی محبت ہے، قرآن نال تینوں کتنی الفت ہے، قرآن نو کتنا تو کتنا چاہنا ہے، پھر اس نو پڑھ سے جدن تو اس نو پڑھ سے تے تیرے سارے عقائد باطلا ختم ہو گئے سن اور عقائد صحیحہ اپنے دامن وچ لے لے سن. تو قرآن والے پاسے تے ساری قوم کو آون نہیں دیندے، کہندے نہیں جی قرآن جڑا ہے وہ تو امام زمانہ کول ہوئے، یہ تو قرآن وہ ہے نہیں. اے گمراہ کرن والا فرقہ جڑا آدھے قرآن تو ساڈے کول ہوئے نہیں، قرآن تو اصلی ہے امام زمانہ کول. اچھا قرآن ہے امام زمانہ کول ہوئے، امام بھی غائب ہیں تے اساں آزاد، چھٹی ہو گئی ساڈی، ساڈی چھٹی ہو گئی ہرگز نہیں. اللہ دا کلام اس نو اس طرح سمجھ جویں آل محمد نے قرآن نو قرآن سے سمجھایا ہے، اپنی طرفوں تاویلا نہ کر، اپنی طرفوں مانی نہ کر. جب اپنی طرفوں مانے کرے سے اس ویلے تو ہی گمراہ ہوئے سے تے قوم دا بیڑا غرق کر دے سے. کیا تسا پہچان کیتی ہے بھی پاکستان دے علماء حقا کتنا ہیں، حق بیان کرنے والے کتنا ہیں، امام حسین دے خون دے تاجر کتنا؟ توجہ ہے ہیں، تھوڑے ہو وہ محبت علی رکھن والے ہوں دے ہی تھوڑن. اور اے بھی یاد رکھو جہن دے دل وچ محبت علی ہے دم علی دا بھر دے، زبان دے وچ علی علی دا ورد ہے، کیا او زبان نال جھوٹ بول سکتا ہے؟ اگر نہیں، اگر جھوٹ بولیندا ہے تے پھر منافق ہے. محبت مولا امیر المومنین ہے، کیا او تارک و صلات ہو سکتا ہے؟ کیا او علماء دا دشمن ہو سکتا ہے جڑا امام جعفر صادق علیہ السلام دے قول دنیا نو سناندا ہے؟ تے اسا اس بندے تے کردے ہیں لعنت. ذرا تھوڑا جہا خیال کرو، او کوپریاں کھولو، اپنی کوپریاں کھولو. کیا تواڈے سامنے علماء حقا نو برا نہیں آخیا ویندا؟ ایتھو تسی سبق لو نا، الف بے ایتھو پڑھو. جڑا علماء حقا نو برا آدے کم از کم اس نو تنبیہ کرو، اس نو روکو. کل امام زمانہ تشریف لے، اگر انہاں نو کسے نے برا آخیا تواڈی تاں عادت ہی نہیں. جی جناب خوش پہ ہوں، صرف وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ اس عبد خدا نے ساری روٹی تے حملہ کیتا ہے، سارے کوٹھیاں تے حملہ کیتا ہے، سارے کاراں تے حملہ کیتا ہے. وہ پیر تویز لکھ دن بےچارے ٹوکر کھان، تو اندو تے حملہ بھی کام صحیح نہیں. وائزین جڑے نظر نیاز موک مکاوا چک چکاوا کرے دن تے آدن اے حرام. ہن اس بندے تے کوئی خوش ہو سی؟ بابا سائیں ہیں اسد آزاد مخلوق ہا سے، جو بانی دی گردن مروڑو، جو مرضی چاہو، جو مرضی کھاؤ، جیویں مرضی کرو، روکن ٹوکن والا کوئی نہ. بانی ہاتھ باندھ کے کھڑ دیندا جی مولا دا مدا خان جو ہے میں کو کیا آکھاں، لیکن او کو یہ پتہ نہیں لگا اے مولا دا چور ہے، اے بدماشاں کردا ہے. ہیں بدماشاں نو لاکھ سلام جنہاں نے دینی مدارس بھی بنائے ہیں، طالب علم ہیں، درس محمد و آل محمد پڑھے جاندا ہے، قرآن شریف دی تلاوت ہوندی ہے، جماعت ہوندی ہے، جمعہ ہوندا ہے، عیدین ہوندی ہے، لوکاں نو بندے بھیجے جاندے ہیں، جاؤ بھی انہاں دا جنازہ پڑھو، انہاں دا نکاح پڑھو، انہاں نو قبر سماؤ، انہاں نو کفن پاو. توجہ فرمیندا بیٹھے ہیں، او تیرا تا غسل بھی صحیح نہ ہا، جنہاں نے تیرا غسل صحیح کیتا، جنہاں نے تیرا وضو صحیح کیتا، جنہاں نے تیرے عقائد صحیح کیتے. سدھی گل ہے، اللہ الصمد
یا تا قرآن نو چھوڑ دے یا اپنے عقیدہ عقیدہ صحیح رکھ باطل عقیدے چھوڑ دے دو رخی نہ کر اتھے اسا در سے آئے کھڑے ہیں کچھ ہور بیان ہے جدو باہر چلے جانے ہیں کچھ ہور بیان ہوندا ہے اتھے جناب اسا موحد بڑے کھڑے ہیں باہر جا کے ہی غریب اور نواز سے فتوی میں چنگا نہیں تے اے ہے تے او ہے او جی اے تو اور بندے خدا پہلا اصول ہی توحید ہے اصول اسلام توحید ہے اصول دین توحید ہے اصول ایمان توحید ہے پہلی بنیاد ہی توحید ہے اگر تیری توحید کمزور ہے نہ تو نبوت دا تینوں کوئی فائدہ ہے نہ امامت دا فائدہ ہے نہ کسی شے دا فائدہ پہلا اصول توحید ہے اگے توحید نے حکم کیتا ہے کہ میرے انبیاء نو منو اور میرے اولیاء نو منو اور میرے خلیفہ نو منو ذرا نہج البلاغہ پڑھ جتھے مولا امیر المومنین نے فرمائے جیوے مولا امیر نے فرمائے کہ میرا اللہ ایسا ہے ویسا من نہ کہ علی نو چمبڑ وان جو علی وی اللہ ہے بندے خدا دے دوسرے دے تہانوں مشرک بناونا چاہندے کیا مشرک بننا چاہندے جدوں علی اللہ دے ہو جی او مالک خالق موت دے وانا لا زندگی دے وانا لا رزق دے وانا لا صرف اللہ دی ذات ہے انہاں دا اساں شیعہ واسطہ دینے ہیں کہ میرا اللہ تیرے نزدیک تیری عظیم مخلوق ہے تیرے نزدیک عزت دار مخلوق ہے میرا اللہ انہیں عزت داراں دا واسطے جو ساری دعا قبول کر یہ جڑے ایتھے آئے وڈے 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 بندے یہ باہر جا کے گمراہ کر دیں لوگوں نو یعنی اگر مثلا آیت اللہ ڈھکو ساتھ دے مقابلے دا جڑا بندہ ہو سی وہ کدی ڈھکو ساتھ اعتراض نہ کرے سی اور میرے جیا جاہل اعتراض کرے سی کہ میں نو آیات نہیں آنے قرآن مجید ذرا پوچھا کرو انہیں تو پوچھو کوئی رسول قرآن مجید آیت ہم منسوخ ہیں یا نہیں ہیں نہ منسوخ پوچھو رسول خدا دا فرمان بھی کوئی منسوخ ہے ایک تد سوچا جڑا مولوی ہے پوچھو بے رسول خدا دا فرمان جڑا ہے کوئی منسوخ ہے حضرت دا فرمان کوئی منسوخ ہے اگر تہانو دس جاون تے مان ونا ہے بے مولوی اگر نہ دسندا کوئی تو لٹیرا آیا ودے صلوات پڑھو قوم نو اسا احمق بنا دیتا ہے بے وقوف بنا دیتے میرے سر تے امامہ جو آگے میں تے قہر وسا دیتے اے پتہ کو نہیں میرے سر تے امامہ بناوٹی ہے میں تے صحیح حقدار بھی نہیں امامے دا میں عراق ویکھے جڑے کھوتے کرن نال او وی ابا کبا پائی وزن صلوات دی چھل لاوے سبحان اللہ اوئے اوئے ہیں ساڈے کولو تے عربی او عرب کتے اچھی سمجھدن کتے عربی دی عربی سمجھن تواڈی فرائی کی نہیں سمجھ دے پنجابی نہیں سمجھ دے اسا اے جڑے علماء ہیں تسا سارے رل کے آکھو خدا دا واسطے وے علماء کرام سا کو ذلیل و خوار نہ کرو کوئی مرکز بھی ساڈا ہے یا کوئی نہ ایک مرکز بناؤ آقا سستانی بیٹھے آزان لنا ناصر المکارم بیٹھے آیت اللہ بشیر صاحب بیٹھن اس سارے بیٹھن انہوں کو خدا دا واسطے وے اور رسول دا واسطے وے اور تو آقا بطول تو آقا تو واسطہ سا لینے ہیں شیعہ بطول دا واسطے ہی میرا نکتہ سنی ایڈے اوڈے نہ دیکھ تو سا نہیں واسطہ لے سکتے بطول دا کیا یہ بطول دا واسطہ مندن انہیں سارے انہوں کو قبلہ خرچہ سا کر دے آقا سستانی کو لو فیصلہ جا کرانے پاکستان دے مصیبت نہ پہو آگے تھوڑی مصیبت ہے شیعہ دے ہم یہ کر دیں گے ہم وہ کر دیں آج تک تو نہ کچھ کیتا ہے تو نہ ہو جائے دیکھو ایک لفظ میں تمہانوں ادا کر کے دینا اس نو گھر لے کے جاؤ یہ درس دا جلسہ ہے عام جلسہ نہیں سرداراں دا جلسہ ہو ہوندا ہے چودھریاں دا ہو ہوندا ہے نواباں دا ہو ہوندا ہے یہ بیچارے مولویاں دا جلسہ ہے اہل علم دا جلسہ ہے ایتھے کوئی علم دی گل کر روندے اسا باہر ہی ڈھیر سارے ہیں بے ہوش ہو گئے ہیں اتنا کوئی سانو دے بھئی انج مرو انج روو سمجھ کے روو سوچ عقیدہ باتیں لے تے جتنا مرضی ودا رو شمر تھوڑا رونا یزید گھر والے تھوڑ اے مظلوم حسین ایک تو کافر بھی روندا ہے مشرک بھی روندا ہے یہودی روندا ہے عیسائی تواڈے رونا کو کمال نہیں
ਇਹ ਮਜਾਲਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਮਹਾਜ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਨੇ ਆਪਣਾ ਕੀਮਤੀ ਜਵਾਨ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਨਾ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਸ਼ੀਆ ਕੌਮ ਰੋਸੀ ਨਹੀਂ, ਇਮਾਮ ਪਾਕ ਨੇ ਜਵਾਨ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਦਿੱਤਾ ਹਾ ਕਿ ਫਿਸਕ ਓ ਫਜੂਰ ਇੱਥੇ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏ, ਮੇਰੇ ਨਾਨੇ ਦਾ ਦੀਨ ਦਾ ਬੋਲੋ ਬਾਲਾ ਹੋ ਜਾਏ, ਬਿਦਾਤ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣ, ਔਰ ਹੱਕ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਜ਼ਾ ਜਾਲ ਹੱਕ ਵਜ਼ਾ ਕਲ ਬਾਤਿਲ, ਜਦੋਂ ਹੱਕ ਆ ਜਾਏਗਾ ਬਾਤਿਲ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਤੁਸੀਂ ਬਾਤਿਲ ਦੀ ਪੈਰਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਬਾਤਿਲ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਖਬਰਦਾਰ ਬਾਤਿਲ ਦੀ ਮਦਦ ਨਾ ਕਰੋ, ਅਗਰ ਹੋ ਸਕਦੇ ਤਾਂ ਹੱਕ ਦੀ ਮਦਦਗਾਰੀ ਕਰੋ। ਕੁਰਾਨ ਔਰ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਜਿਹੜੀ ਕਿਤਾਬ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਹੋਵੇ ਉਸ ਕਿਤਾਬ ਨੂੰ ਗਟਾਰੇ ਸੱਟੋ। ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਈ? ਜਿਹੜੀ ਕਿਤਾਬ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਹੋਵੇ ਉਸ ਨੂੰ ਕਿੱਥੇ ਸੱਟੋ? ਗਟਾਰੇ ਸੱਟੋ। ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਅਹਿਲ ਬੈਤ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਹੋਵੇ ਹੈ ਤੇ ਸਾਸਤ ਸਾਰੇ ਗਟਰੀ ਹੈ। ਵੈਸੇ ਹੁਸਨ ਜ਼ਾਨ ਤਾਂ ਮੈਂ ਰੱਖਦਾ ਲੇਕਿਨ ਹੈ ਗਟਰੀ। ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਕਿਬਲਾ ਸਰਦਾਰ ਡਾਕਟਰ ਇਫਤਖਾਰ ਹੁਸੈਨ ਸਾਹਿਬ ਕਿਬਲਾ ਦੀ ਤਕਰੀਰ ਆਈ, ਇੱਕ ਮੌਜੂ ਕਿਤੇ ਤੇ ਹਟਿਆ ਨਹੀਂ। ਕਿਉਂ? ਕਾਰੋਬਾਰੀ ਨਾ ਉਹ ਇੱਥੇ ਦੁਕਾਨਦਾਰੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਚਮਕਾਉਣੀ, ਕੁਛ ਕੌਮ ਕੋ ਦੇਣਾ। ਅਸਾਂ ਕਦੀ ਸ਼ਾਮ ਹੈ, ਕਦੀ ਕੂਫੇ ਹੈ, ਕਦੀ ਮਿਸਰ ਹੈ, ਕਦੀ ਬਗਦਾਦ ਹੈ, ਕਦੀ ਦਰਿਆ ਤੇ ਹੈ, ਕਦੀ ਨਹਿਰ ਚ ਹੈ, ਕਦੇ ਜਹਾਨਾਂ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਕਦੇ ਜੰਨਤ ਚ ਹੈ। ਇੱਕ ਮੌਜੂ ਦਿਓ ਇਸ ਕੌਮ ਨੂੰ। ਮਸਲ ਹਸਦ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਬੋਲੋ, ਇੱਕ ਪੂਰਾ ਮੌਲਵੀ ਉਹ ਹਸਦ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਬੋਲੇ ਜੀ ਗਲਤ ਬਿਆਨੀ, ਉਹਦੇ ਖਿਲਾਫ ਹਦੀਸ ਆਇਤ ਨੂੰ ਸਾਬਿਤ ਕਰੇ ਕਿ ਕਿਜ਼ਬ ਬਿਆਨੀ ਗਲਤ ਹੈ, ਧੋਖਾ ਹੈ, ਹਰਾਮ ਹੈ। ਖੈਬਰ ਫਤਹ ਕੀਤੀ ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਦਿਲ ਦਾ ਖੈਬਰ ਤਾਂ ਫਤਹ ਕਰੋ ਬਦਬਖਤਾ। ਹੈ ਦਿਲ ਦਾ ਖੈਬਰ ਜਿਹੜਾ ਤੇਰੇ ਵਿੱਚ ਖੜੇ ਸੀ ਉਹ ਕੋ ਫਤਹ ਨਹੀਂ ਕਰਨ ਦਾ, ਉੱਥੇ ਯਹੂਦੀਆਂ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਤਾਂ ਜੀ ਉੱਥੇ ਗਿੱਦੜ ਵੱਜਣੇ। ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? ਮੈਂ ਜ਼ੋਰ ਦਿੱਤੀ ਖਾਣਾ। ਅੱਛਾ ਇਹ ਤਕੂਲੂਨਾ ਮਾਲਤਾ ਫਾਲੂਨ, ਇਹ ਕਹਿੰਦੀ ਸ਼ਾਨ ਹੈ ਜੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬੈਠਣ ਚਾਰ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬਾਨ ਬੈਠਣ, ਤਕੂਲੂਨਾ ਮਾਲਤਾ ਫਾਲੂਨ ਕਹਿੰਦੀ ਸ਼ਾਨ ਹੈ ਜੇ ਲੇਵਾ ਤਕੂਲੂਨਾ ਮਾਲਤਾ ਫਾਲੂਨ ਕਹਿੰਦੀ ਸ਼ਾਨ ਹੈ ਜੇ ਉਹ ਤੁਸਾਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਵਿਆਹ ਦਿਓ ਗੱਲ। ਕੌਣ ਆਦਾ ਹੈ? ਪੇਸ਼ ਨਮਾਜ਼ ਆਦਾ ਹੈ, ਮੌਲਵੀ ਆਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਮਿੰਬਰ ਦੇ ਆਉਂਦੇ ਉਹ ਇਵੇਂ ਗੱਲ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਅਸਾਂ ਖੜੇ ਆਦੇ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਝੂਠ ਨਾ ਬੋਲੋ। ਅਸਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ ਲੇਹਾਂ ਚ? ਉਹ ਕਿਉਂ ਆਦੇ ਹੋ? ਉਹ ਗੱਲ ਕਿਉਂ ਆਦੇ ਹੋ ਜਿਸ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਅਮਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ? ਉਹ ਕੌਣ ਲੋਕ ਹੈ? ਹੁਣ ਕੋਈ ਨਾਰਾ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਸਲਵਾਤ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਦਰੂਦ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਵਾਹ ਵਾਹ ਹੈ, ਨਾ ਹਾਏ ਹਾਏ ਹੈ। ਐਵੇਂ ਹੌਲੇ ਹੌਲੇ ਨਾਰਾ ਮਾਰੇ ਛਾਲਾ ਪੈ ਜਾਂਦੇ। ਅਗਰ ਕੂੜ ਮਾਰੂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਵੱਲ ਨਾਰਾ ਅਲੀ ਠੋਕ ਕੇ ਮਰੇ ਨੇ, ਜੋ ਅਲੀ ਵੀ ਨਾਰਾਜ਼ ਸੀ ਬਦਬਖਤ ਤੋਂ, ਕੂੜ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਪਏ ਮਿਲਾਂ ਦੇਵੇ। ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਕੂੜੇ ਨਾਲ ਤੇ ਕਦੀ ਰਲਿਆ ਕੋਡਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਮੋਹਿਬ ਸੀ ਕਿ ਕੂੜੇ ਨਾਲ ਪਏ ਮਿਲਾਉਂਦੇ ਹੋ। ਹੈ ਕਿਬਲਾ ਸਾਹਿਬ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਹੈ? ਜਿਹੜੀ ਕਿਤਾਬ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਹੋਵੇ ਗਟਰੇ ਸੱਟੋ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਅਹਿਲ ਬੈਤ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਹੋਵੇ ਭਾਵੇਂ ਮੌਲਵੀ ਏ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਸੈਦ ਏ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਚੌਧਰੀ ਏ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਨਵਾਬ ਏ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਕੋਈ ਏ, ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਸੱਟੂ? ਤਵਜੋ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਲੇਕਿਨ ਅਸਾਂ ਕੋਈ ਗਟਰੇ ਨਹੀਂ ਸੱਟਦੇ, ਅਸਾਂ ਕੁਰਾਨ ਹੀ ਪਿੱਛੇ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੈ। ਹੈ ਉਹ ਕੋਈ ਅਸਾਂ ਹਰ ਸ਼ੈ ਪਿੱਛੇ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਸਭ ਕੁਝ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਮਗਰ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤੋ ਸਾਰੇ ਨੂੰ ਛੋੜ ਕੇ, ਸ਼ਾਹੀ ਛੋੜ ਕੇ, ਬਖਤ ਛੋੜ ਕੇ, ਹਰ ਸ਼ਹਿ ਛੋੜ ਕੇ, ਦਾਮਨ ਅਲੀ ਦਾ ਪਕੇੜ, ਅਲੀ ਪਾਕ ਜੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ, ਅਲੀ ਪਾਕ ਜੀ ਵਜ਼ੂ ਕਰ, ਅਲੀ ਪਾਕ ਜੀ ਅਜ਼ਾਨ ਦੇ, ਅਲੀ ਪਾਕ ਜੀ ਖੁਮਸ ਦੇ, ਅਲੀ ਪਾਕ ਜੀ ਜ਼ਕਾਤ ਦੇ, ਅਲੀ ਪਾਕ ਜੀ ਵੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕੀਤੀ ਏ ਉਵੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚ ਕਰ। ਉਹ ਅਲੀ ਪਾਕ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤਾਂ ਬਸ ਕਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਜਿਹੜੇ ਗੁਲਾਮ ਹਨ ਉਹ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਜੈਨ, ਉਵੇਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚ ਕਰ।
غلام بھی ہن نہ انہاں دے او اوویں زندگی چکر علی تو چلو بادشاہ ہویا زین العابدین دا ڈاڈا ہویا زین العابدین دا ڈاڈا امیر المومنین زہرا دا حاکم حسن حسین دا والد رسول اعظم دا بھائی توجہ ہے ہن ذرا تھوڑا دیا او دین دے خرابی بھی نہیں ہوندی خرابی نہیں ہوندی دین وچ کوئی خرابی نہیں پئی پیدا ہوندی حضرت پیغمبر نے فرمایا سارے دروازے بند کر دو الا باب علی اے نماز نہ کم ہوندی پئی نہ زیادہ ہوندی پئی صرف علی دا دروازہ کھلا رہے ایتھے ہدایت پا صرف علی دا دروازہ کھلا رہے باقی سب بند کر دے حضور دے رشتہ دار آ گئے کہ مولا اسی بند کر دوں اسد تیرے قریب ہی رشتہ دار ہے حضرت فرمائے بند کر دو بھائی آئے بھائی آئے بڑے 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 بندے آئے بھی اسی بند کروں حضرت فرمائے سب چوتھری بند کرو سوائے علی پاک دے پھر حضرت اگے فرمائے دے پہن میں اور علی جس حالت جوں اساں بچے دے جا سکدے ہیں آ سکدے ہیں بیا کوئی نہیں اتھے قیام کر سکدا توجہ فرمند بیٹھے ہو ہن پوچھتے پین آیا اے تیرا حکم ہے یا اللہ دی طرف حکم آیا ہے اے توجہ مومنین او محبہ اسے گل نو پکڑ تیرا حکم ہے یا اللہ دا حکم ہے پاک رسول فرمانن میں آج تک کوئی حکم نہیں کیتا جے تک ادو حکم نہ آوے یا اللہ دا حکم ہے کہ علی دا دروازہ کھلا رہے تواڈے دروازے بند ہو جائیں کیا ہی کوئی شریعت کی خرابی ہے کوئی شریعت کی خرابی ہے کوئی شریعت کی خرابی نہیں اسا کہ نماز ہی بدلی کھڑے ہیں اذان ہی بدلی کھڑے ہیں وضو ہی بدلی کھڑے ہیں روزے دا ٹائم ہی بدلی کھڑے ہیں او بندہ خدا ہر شے بدلی کدی آپ چا بدل بے مولا علی دا دامن چا پکڑ وما علینا الا البلاغ بہت بہت مہربانی اور ناراضگی بھی معاف کرا ہے جو انجن آکھا ہے ملازم حسین کوٹ دودا ہے پتہ نہیں کیے کچھ آکھ ایسا کوئی یاد ہی کوئی نہیں علم اور عمل کتنا حرف ہیں علم وچ کتنا حرف ہیں ترا ہے عمل وچ کتنا ہیں بس علم ہے تے نال عمل اگر علم ہے تے عمل نہیں بیکار جس طرح درخت ہے مگر سمر نہیں توجہ ہے اگر عالم ہے تے ہے عمل تے چنگیاں گلاں تو اکو قرآن و حدیث سے اہل بیت یا سڑواندا ہے تے اودے اُتے درود ہی پڑھو اودی زیارت بھی کرو او عالم دی زیارت کرنا ثواب ہے لیکن جڑا اس سو ہٹ کے آندے اس عالم دے قریب ہی نہ بوائے نہ تے گمراہ ہوے سو